Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hadith number 1920. Bau maja fi karahiyatil baytutati wa fi yadihi rihu ghamarin. Chikne haath dhoye baghair sona makruh hai. Haath ko chikna haath lagi hui hai, khana kha liya, haath dhoye baghair so gaye. To usko zahir baat hai, chumtiyan lagenge, keede aayenge. To aisi surat mein haath na dhone wale ko hi nuqsaan pahunchega, usi ko takleef hogi. Haddathana Ahmad ibn Mani'in, haddathana Yaqub ibn al-Walid al-Madani an Abi ibn Anil Maghburi an Abi Hurairah qaal. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الشيطان حساس لحاس فحذروه على انفسكم من بات وفي يده ريح غمر فاصابه شيء فلا يلومن الا نفسه هذا حديث غريب من هذا الوجه وقد روي من حديث سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم حضرت ابو هريره رضي الله عنه سر روایت رسول اکرم صلى الله عليه وسلم فرما شیطان بہت حساس ہے بہت تیزی سے محسوس کرنے والا ہے اس کی حس بہت تیز ہے بس اسے اپنی جانوں کی حفاظت کرو جو آدمی اس حالت میں سوئے کہ اس کے ہاتھ میں چکنائی کی بو ہو پھر اسے کوئی چیز کاٹے تو صرف اپنے آپ کو ملامت کرے یہ حدیث اس سند سے غریب ہے بواسطہ سے سہیل بن ابی صالح ان کے والد اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے حدیث نمبر 1921 حدثنا محمد بن اسحاق ابو بکر البغدادی حدثنا محمد بن جعفر المدائنی حدثنا منصور بن ابی الاسود عن الاعمش عن ابی صالح عن ابی ہریرہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بات وفي يديه ريح غمر فأصابه شيء فلا يلومن إلا نفسه هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث العمش إلا من هذا الوجه حضرت ابو هريرہ رضی اللہ عنہ سے روایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہاتھوں میں چکنائی لگے ہوئے سو جائے پھر اسے کوئی چیز کاٹ ڈالے تو وہ صرف اپنے آپ کو ملامت کرے یہ حدیث حسن غریب ہے اسے صرف حدیث عمش صرف اسی سند سے پہچانتے ہیں اس میں اس بات کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ اگر کوئی شخص کھانا کھائے یا کوئی بھی ایسی چیز کھائے جس کے اندر چکناہٹ ہو چربی ہو تو ایسی صورت میں ہاتھ اچھی طرح دھو کر سونا چاہیے اگر چکناہٹ باقی رہ جائے ہاتھ میں یا چکناہٹ کی بو رہ جائے تو اس بو کو محسوس کرتے ہوئے چونٹیاں اور کیڑے وغیرہ اس تک پہنچیں گے اور اس کو کاٹیں گے تو وہ اپنے آپ پر ہی اس کو ملامت کرنا پڑے گا یعنی غلطی اس میں اسی کی ہے اہتمام نہیں کرنے کی وجہ سے ہاتھ اچھی طرح نہ دھونے کی وجہ سے اس کو یہ تکلیف پہنچی ہے تو اس میں کسی اور کا قصور نہیں ہے ہاتھ نہ دھونے والے کا اہتمام نہ کرنے والے کا ہی قصور ہے آج ہم الحمدللہ حدیث نمبر 1877 سے شروع کیے تھے الحمدللہ 1921 تک پہنچ چکے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم کو ان احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین والحمدللہ رب العالمین